السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سامعین کیسے ہیں آپ سب امید ہے خیر وافیت سے ہوں جی ویلکم ٹو دا لرننگ قرآن خوش آمدید اور میں دعا کرتی ہوں جس کے ساتھ ہمارا ٹرانسلیشن کا ہے سلسلہ اور ہم ٹرانسلیشن سلسلہ شروع کرتے ہیں شروع ہے ہمارا سورہ نحل میں سورہ نحل کی 70 آیات ٹرانسلیٹ کرتی ہوں آپ کی شروع 71 آیت سے ہم نے شروع کرنا ہے اور ہمارا جو ٹرانسلیشن کا سلسلہ ہے وہ یہ ہے کہ ہم پہلے ورڈ پر ورڈ کرتے ہیں ٹرانسلیشن اس کے بعد ہم اس کے بعد محاورہ کرتے ہیں اور اس کے بعد اس کے اندر کوئی جو اہم چیز ہے اس کو ہم ایکسپلین کرتے ہیں ڈسکس کرتے ہیں اس کے یہ ہمارا ایک طریقہ کار ہے ہمارا ایک سلسلہ ہے ٹرانسلیشن کا مقصد صرف یہ ہے کہ قرآن پاک کو بہت آسانی سے ٹرانسلیٹ کیا جائے آسانی سے سکھایا جائے اور سامعین کے لیے جو سن رہے ہیں جس کو اچھا چاہتے ہیں قرآن پاک کو ہنسنا آسان سے اس کا یہ بڑا ایک سمپل سا طریقہ ہے سوچا کہ ہم اس کا بہت یہ ایک ہی سستا ہے قرآن پاک سال کا ایسا قرآن پاک پر اور یہ اس طرح کی زندگی پیشہ سے ہے دیکھیے ایک سستا کار ہے آپ کو سامنے سننے والے ہیں آپ کو لائک شیئر سبسکرائب ہمارے بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے واللہ اور اللہ نے فضل کر دیا بعضکم تم میں سے بعض کو علی بعض بعض پر فی الرزق رزق میں ہمنگ بکینا تو نہیں ہے وہ جن کو فضل فیلت کے گوادی ایسے کے ڈال دیں اس قیم اپنا رز علامہ ملکت ایمانہم اپنے غلاموں کو تو وہ ہو جائے کہوں اپنے غلاموں کو کہوں تو وہ ہو جائے کہ اس نے سوا برابر اب ابھی نعمت اللہ ہی تو کہ یہ اللہ کی نعمت کا یجحدون انکار کرتے ہیں اور دیکھو اللہ نے تمہیں ایک دوسرے کو روٹی میں بتری دی جنہیں یہ بتری دی گئی وہ اپنی روٹی اپنے غلاموں کو نہیں دے دیتے کہ وہ اتنا برابر ہو جائیں گے کیا شرک کرنے والوں کو اللہ کی نعمت تو یہ کا انکار ہی کرتے رہنا ہے تو اللہ کا کیا مثال بیان کر رہے ہیں اللہ کا کہہ رہے ہیں کہ اللہ نے ہم سب میں سے کسی کو کچھ شر سے کسی رشتے کو جب اللہ جس کو بہتر سمجھتے تھے تعلیم سے نہ کرنا اللہ اس کو تعلیم سے نہ تو اللہ کا فرما رہے ہیں تو کیا یہ پھر بھی اللہ کی نعمتوں کا انکار کرتے پھر بھی یہ سمجھتے ہیں کہ کوئی دوسرا اللہ بھی اس کو نہ کرنے والے اللہ نے بنائی لکم تمہارے لیے من انفسکم تم میں سے ازواجن بیویاں وجعل اور بنائے تمہارے وجعل لکم اور بنائے تمہارے لیے من ازواجکم تمہاری بیویوں سے بنینا بیٹے وحفظتن اور پوتے ورزقکم اور رزق کیا تمہیں من الطیبات باقی چیزوں میں سے افا بالباطل تو کیا باطل پر
مؤمنون یہ اعتقاد رکھتے ہیں وبنعمت اللہ اور اللہ کی نعمت سے ہم یکفرون یہ انکار کرتے ہیں. اللہ نے تمہاری ہی جنس سے بیویاں بنائی اور تمہاری بیویوں سے تمہارے لیے بیٹے پیدا کیے اور پوتے بھی دیے, تمہیں پکے رزق عطا کیا, پھر کیا بولو باطل کو مانتے ہیں اور اللہ کی نعمتوں کی ناشکری کرتے ہیں. اچھا اللہ کی نعمتوں سے اللہ نے ہمیں بنایا ہے, اللہ نے ہوا کو بنایا اور پھر اللہ نے ایک رزق سلا دیا میاں بیوی کا اور پھر اللہ نے بیٹی عطا کرتے ہیں, اللہ نے بیٹا کرتے ہیں, بیٹے کے تو بیٹے اللہ کی نعمت بیٹی عطا کی اللہ رزق دیتے ہیں, اس کے باوجود بھی یہ لوگ باطل ہے اور اپنا کھا دیتے ہیں, اللہ کی نعمت سے کھا اور یا عبدون اور پوچھتے ہیں من دون اللہ یا اللہ اس لا مالا مالا ان کو جو نہیں یا ان کو اختیار رکھتے رہوں ان کے رزق رزق کا من السماوات والارض آسمانوں اور زمینوں میں میں آسمانوں اور زمین میں شیئا ذرا بھی ولا یستطیعون اور نہ استطاعت رکھتے ہیں اور وہ اللہ کے سوا ان چیزوں کی پوجا کرتے ہیں جو آسمان اور زمین میں انہیں روزی دینے کا اختیار نہیں رکھتے, کوئی اختیار نہیں رکھتی اور نہ وہ قدرت رکھتی ہیں. اچھا یہ مکافرین اور مشرکین نے مکہ کی بات کہتے ہیں کہ وہ ان لوگوں کا ذکر کرتے ان لوگوں کو پوچھتے ہیں, وہ بتوں کو پوچھتے ہیں, بت وہاں جو اپنا خود ہل بھی نہیں سکتے, وہ کچھ بھی نہیں کر سکتے ہیں, وہاں جو کھا نہیں سکتے تو وہ کیسے پہنچا سکتے ہیں, وہ لاد کیسے دے سکتے ہیں, ان کو بنانے والا بھی ایک انسان ہی ہے, ان کی کتنی انریلسٹک اور اللوجیکل سی بات ہے کہ آپ اس چیز کو آپ ان چیزوں کو پورے تو خود ہل بھی نہیں سکتے جن کو بنایا بھی آپ نے, ان چیزوں کی یہ پوجا کرتے ہیں. اللہ کو چھوڑ کے ان لوگوں کی چیزوں کو لگتا ہے جو رزق دینے کے اختیار بھی نہیں رکھتے تو ان لے پہ آتے ہیں کہ رزق دینا تو بہت دور کی بات ہے, آپ نے زمین میں تو رزق دینے کے اللہ کے پاس اور تجربہ اور نہ گرو للہ اللہ کے لیے للہ اللہ مثال مثالیں ان اللہ بے شک اللہ ان اللہ بے شک اللہ یا علم ہو جاتا ہے وانتم اور تم لا تعلمون نہیں جانتے, نہ گرو اللہ کے لیے مثالیں بے شک اللہ جانتا ہے اور تم نہیں جانتے, تم اللہ کے بارے میں غلط باتیں منسوخ نہ کرو بے شک اللہ جانتا ہے تمہیں, یہ تم نہیں جانتے. مشرکین مکہ کو اللہ کے بارے میں غلط باتیں منسوخ کیا کرتے ہیں. مثلا اللہ بیان فرماتا ہے اللہ مثلا مثال عبدن ایک بندہ مملوک الغلام ہے لا یقدر نہیں قدرت رکھتا علی شیء کسی چیز پر وہ من رزقناہ اور وہ ہم نے رزق دیا ہم نے رزق دیا جس کو ملنا اپنے پاس رزقاً حسنا عمدہ رزق اور ہوا پس وہ ينفقو خرچ کرتا ہے منہ خود میں سے سرون پوشیدہ و جہرن اور ظاہر حل رستا ہوں, کیا یہ دونوں برابر ہیں؟ الحمدللہ سب تعریف اللہ کے لیے ہیں بل لیکن اکثر ہوں ان میں سے اکثر لا یعلمو نہیں جانتے, بے شک اللہ جانتا ہے تم نہیں جانتے. اللہ مثال بیان فرماتا ہے ایک غلام ہے جو کسی چیز کا اختیار نہیں رکھتا, دوسرا وہ شخص ہے جسے ہم نے اپنے فضل سے اچھی روزی دی ہے وہ اس میں سے پوشیدہ غلام ہے خرچ کرتا ہے, بتاؤ یہ دونوں برابر ہو سکتے ہیں؟ تعریف اللہ کے لیے ہے لیکن اکثر لوگ علم نہیں رکھتے. تو اللہ پاک یہاں پہ مثال اللہ پاک ہمیں مثال سن کے ایک انسان کی یہ ہے کہ وہ مثالوں سے زیادہ سمجھتا ہے, اکثر اساتذہ جو ہوتے ہیں ٹیچر جو ہوتے ہیں وہ بچوں کو ایگزامپل سے ساتھ سکھاتے ہیں, تو بالکل اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں ہمیں مختلف مثالیں بیان کرتے ہیں. اللہ پاک فرماتا ہے ایک بندہ ہے غلام ہے, ٹھیک ہے, وہ تو کسی چیز کی قدرت نہیں رکھتا, اس کو اپنے جسم میں بھی قدرت نہیں ہے, اس کو اس کے مالک نے کہنا ہے کہ بھائی تم یہ لے آؤ وہ لینے چلا جائے گا, اس کو جب چھٹی لینی ہے اسے تب جانا, وہ اپنے مالک کے حکم کا غلام ہے, ٹھیک ہے, اس کے مالک نے جو کہنا اس نے وہی کرنا ہے ایک بندہ, ٹھیک ہے, وہ تو کسی قسم کی قدرت نہیں, وہ ڈیسیزن میکنگ نہیں کر سکتا, وہ ڈیسیزن نہیں لے سکتا, وہ اپنے آنر کے اکارڈنگ جانا ہے. اور اللہ پاک نے اللہ پاک اب جو آنر ہوتا ہے جو مالک ہوتا ہے اللہ نے اس کو زیادہ رزق دیا ہوتا ہے, جو غلام ہوتا ہے اس کو کم رزق دیا ہوتا ہے, وہ آنر سے ڈیپینڈنٹ ہوتا نا اپنے مالک, تو اب جو مالک ہے وہ اپنے غلام کو بھی دیتا ہے, ٹھیک ہے, وہ اس کی غلہ دیتا ہے, اس کو پوشیدہ بھی پھٹ کے ظاہر بھی کر سکتا, مالک اور غلام برابر نہیں آ سکتے, وہ کبھی بھی برابر نہیں ہوتے, بالکل اللہ کی ذات ہوئی جو الہ بناتے ہیں, یہ تو کبھی برابر ہو ہی نہیں سکتا,
اللہ کی ذات تو بہت بڑی ذات ہے, اللہ کی ذات تو سب سے بڑی ذات ہے, اللہ خالق ہے, اللہ کی ذات مالک ہے, اللہ کی ذات رازق ہے, اللہ رحمان ہے, اللہ رحیم ہے, اللہ خالق ہے, اللہ مالک. تو یہ سب چیزیں, یہ سارے ناری زمین و آسمان پیدا کرنے والی جگہ جگہ ہم بڑا, یہ جتنی چیزیں ہر جگہ ہمیں پڑا ہے کہ زمین و آسمان کے اندر جو, اور اس کے اندر جو کچھ بھی اس کو پیدا کرنے والی ذات ہے, اللہ پاک ہمیں شرک سے سب سے پہلے معاف کرتا ہے کہ شرک ایسا بولا ظلم ہے, ظلم ہے شرک, بہت بڑا ظلم ہے شرک, اللہ ہر چیز کو معاف کرانے کے شرک کرنے والا. مطلب اللہ ہوا بیان فرماتا ہے, اللہ مثلا مثال آج وہی نہیں, دو آدمی ہے, احاد ہوں گا ان میں سے ایک ہوگا آبا کم, احاد ہوں گا آبا کم ان میں سے ایک ہوں گا, لا یقدر نہیں قدرت رکھتا, اللہ شہین کسی چیز پر ہوا اور بوا ہوا کل اور وہ بوجھ ہے, اللہ مولا ہوا اپنے مالک پر, اینا ماں اینا مایا یوجی اور وہ اسے جہاں وہ اسے بیچتا ہے, لا یاد نہیں جاتا, بے خیر خیر کوئی خیر, حل جستوی کیا برابر, حل جستوی ہوا کیا برابر ہو سکتا ہے, امن وہ اور یا ممن یا مرو اور وہ اور ایسا جو حکم دیتا ہے بالعدلی انصاف کا, وہ ہوا اور وہ ہے علی صراط مستقیم صراط مستقیم پر. اللہ پاک ایک اور مثال بیان کرتا ہے, اللہ ایک اور مثال بیان کرتا ہے, دو شخص ہیں گونگا اور غلام ہے, کوئی کام نہیں کر سکتا, اپنے مالک پہ بوجھ بنا ہوا, وہ اسے کہیں بھیجتا تو کوئی کام درست نہیں کر گیا تھا, اور دوسرا شخص لوگوں کو انصاف کی تعلیم دیتا ہے, سیدھی راہ پر ہے, کہ یہ دونوں برابر ہو سکتے ہیں؟ اللہ پاک ایک جو گونگا ہے اور ایک گونگا, جو گونگا ہوتا ہے وہ سمجھا بہرا بھی ہوتا ہے, لیکن وہ سن بھی نہیں سکتا, وہ بول بھی نہیں سکتا, آپ اس کا مالک اس کو کہیں بھیجتا ہے تو وہ ڈیفینیٹلی ڈیفینیٹ کے وہ ایک چیز کو کسی کام کے لیے بھیجے گا تو وہ کسی کام کو پروپر نہیں کر سکتا, کیونکہ وہ ڈلیوری نہیں پڑے گا, کنوے ہی نہیں کر پائے گا وہ اپنے میسج, کسی کو کچھ کہہ ہی نہیں پائے گا, وہ مالک اس کا جو ایگزیکٹ پرابلم ہے وہ جو مالک کا, تو کوئی کام نہیں ہوگا, کام سیدھے سے کر نہیں سکے گا, وہ اپنے مالک میں بوجھ بن جائے گا. تو اللہ پاک ایسے فرمانا ہے کہ ایک جو حق اور خیر کی طرف ہے, جو حق اور انصاف میں, جو آپ کو سچ کی بات ہے, تو سیدھے راستے میں کرا اور سیدھے راستے میں وہ کبھی کرا ہو. تو یہ آج کا ہم نے 76 آیات کو پڑھا ہے, الحمدللہ اللہ پاک ہم سب کو تک سامنے تک سمجھنے کی تحمل قرآن کی کتاب پر میں چاہوں پڑھنے ہیں, اس کو سمجھنے کے لئے ریل لائف میں کنڈیشنز ریل لائف میں در اپلائی کرنے کے لئے پاک ہمیں کتاب پر میں, اور اپنے سکھا رکھیں انشاءاللہ.